السلام علیکم. درود شریف پڑھ لیں میرے ساتھ. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. جب حسن تھا ان کا جلونما انوار کا عالم کیا ہوگا. جب حسن تھا ان کا جلونما انوار کا عالم کیا ہوگا. ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے تو دیدار کا عالم کیا ہوگا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا. جس وقت تھے ان کی محفل میں بوبکر و عمر عثمان و علی. جس وقت تھے ان کی محفل میں بوبکر و عمر عثمان و علی. اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم